السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. میرے ناظرین دوستو، مجھے امید ہے کہ میرے سب دوست بھائی احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میرے پیارے دوستو، یہ جو عمل ہے جو آج میں آپ دوست میں تک شیئر کر رہا ہوں، یہ ہے آنٹی کو ہم مصری پر راضی کرنے کا شیطانی منتر۔ میرے پیارے دوستو، آنٹی خود ہی گھر کی دعوت دے گی، پیار میں پاگل دیوانی ہو جائے گی، ہر وقت آپ سے سیکس کروائے گی، اس کی راتوں کی نیندیں حرام ہو جائیں گی، خون کے آنسو روئے گی، خود ہی گھر بولیں گی کہ میرے ساتھ سیکس ہم مستری کرو۔ جی ہاں، یہ ایسے طاقتور نہایت آسان عمل ہے، تو اس عمل کو مرد عورت دونوں کر سکتے ہیں۔ آئے میں آپ کو اس عمل کا طریقہ کار بتا دوں۔ میرے پیارے دوستو، سب سے پہلے اپنی اس عمل کی جس لیجیے، زکات ادا کرنے پرائر راس دو دن کا عمل ہے۔ جب آپ اس عمل کو کریں، اکیلا کمرہ صاف ستھرا کسی و راجنگا پر کر سکتے ہیں، لہٰذا اس کی 200 مرتبہ مسلم غیر مسلم بھی کر سکتے ہیں، موبائل ویل پک پر کر سکتے ہیں۔ جیسے آپ موبائل ویل پک پر کریں گے تو لڑکی پیار میں پاگل دیوانی ہو جائے گی۔ منتر یہ ہے، روم دوم اوم سواہا، روم دوم اوم سواہا۔ تو آپ اس ورس میں پر رابط کریں اور ہم سے اجازت حاصل کریں۔ تو بھی کے لیے اپنے بھائی کو اجازت۔ اللہ حافظ۔